डिस्कशन ग्रुप में मैनेजमेंट और सभी मेंबर्स की तरफ से सर मेरी जानकारी में ये बात आई है कि माशाल्लाह बहुत अच्छे मुबल्लिग हैं अहमदी जमात निज़ाम के, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि एज अ कॉमन पर्सन या एज अ कॉमन सिटीजन ऑफ इंडिया मुझे क्या फायदा हासिल होगा, मुझे क्या फायदा है अगर मैं अहमदी निज़ाम जमात को ज्वाइन करता हूँ, तो इसको ज्वाइन क्यों करें, क्या इससे मफाद हैं, क्या एक आदमी का फायदा है इससे जुड़ने में। इस रिगार्डिंग तफसीली गुफ्तगू के लिए मैं आपको दावत देता हूं सर। आप अपने अवेलेबल और कंफर्टेबल टाइम पर 1 to 1 का टाइम दें, मौका दें और अपनी अहमदी जमात निज़ाम की तबलीग करें सर। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है, अब सॉरी, माजरत चाहता हूँ। बाकी असल चीज़ ये है कि इंसान अक्ल रखता है और अपने मालिक का हुक्म माना लाजमी है। अगर तो आप जाएं अपने जिस मजहब पे हैं, जिस रास्ते पर हैं, चाहे उनमें आपको ऐसे लोग मिल जाते हैं जो अल्लाह से तलक याफ्ता हों आज के दौर में ना, इस घड़ी में, तो बेशक उन्हीं के पीछे रहें, उन्हीं के साथ जो जैसे उनसे पूछें कि उन्होंने कैसे क्या क्या उन्होंने अमल किए, किस तरह से किए कि वो अल्लाह से तलक याफ्ता हो गए। तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है आपको कहने की इधर आए। अगर ना मिले तो फिर दावत देता हूँ, आए। अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम भी अल्लाह से तलक याफ्ता थे। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम उम्मती नबी हैं, शरीयत वाले नबी नहीं आ सकता, ला नबी आबादी, वो शरीयत वाले नबी के लिए बात है। बस चूंकि इंसान की सोच अभी उस दीन की तरफ कम है, कारोबार में ज्यादा है, जिस वजह से इंसान नहीं समझा इन बातों को, तो वो ये आपस में सब कुछ बातें करता भी है और समझता भी नहीं, शऊर नहीं अल्लाह की तरफ से अता हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दादा भी, परदादा भी, मेरे वालिदैन भी और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला से तलक याफ्ता हूँ। और मुझे जो जो अल्लाह ताला ने नाम दिए हैं, नस्ल दर नस्ल तरक्की होनी चाहिए ना। तो परदादा मेरे जो थे वो अहमदी हुए थे, तो उनको भी अल्लाह ताला ने खाम में बताया था, तो जो बताया था वैसे ही उन्होंने फिर समझ आ गई उनको, तो अहमदी हो गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिदैन ने जो दुआएं की और जो बताया ये होगा तो वैसे ही हुआ। तो आगे अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की, अब हम अल्हम्दुलिल्लाह खाकसार के वजूद में अल्लाह ताला ने, मेरे वालिदैन ने दुआएं करके नेक तबा एक बच्चा मांगा था मुझे, अल्लाह ताला ने उससे पैदा किया। और आज जो जो नाम मेरे पास हैं, आपके पास सिर्फ शऊर नहीं है, वरना अगर एक शऊर इंसान, शऊर रखने वाला इंसान जो अल्लाह से तलक याफ्ता हो, तो उसको मैं बताऊं तो यकीन मरे वो एक उसकी हालत मुझे पता होता है क्या हालत हो जाती है कि अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करे उतना कम है। वो प्यारा खुदा आज भी इनाम देता है, वो जिंदा खुदा है। खुदा के लिए उस खुदा को उस तरह से पहचानो जिस तरह से वो जिंदा खुदा है, ना कि जिस तरह से आप लोग चाहते हो। ये सारा मसला देखो, अगर अहमदी हो जाएंगे हम, एक हाथ पे इकट्ठे हो जाएंगे, तो कश्मीर भी आजाद होगा, फलस्तीन भी आजाद होगा, ये लड़ाई झगड़े जंगें खत्म हो जाएंगी। वही जितना पैसा मुल्क लगाते हैं जंगों के ऊपर, वही पैसा जो है बचाएंगे वो वहाँ गरीब वहां पे लगाएंगे। आप तो आराम से आपके अच्छे हालात हैं, सुकून से खा लेते हैं, सो जाते हैं, मगर उन लोगों का सोचो जो बेचारे भूखे हैं, जिन बीमार हैं, वही पैसा भूखों को दिया जाएगा और बीमारों पर लगाया जाएगा, अच्छे हॉस्पिटल बनाए जाएंगे, अच्छी सड़कें होंगी, सब कुछ एम्बुलेंस सिस्टम अच्छा होगा, हर एक का घर अपना होगा, दुनिया बदल जाएगी। इसलिए जरूरी है कि हम इकट्ठे हों, एक हाथ। हम इंसान देखा जाए तो हम आपस में भाई भाई हैं, क्यों आपस में एक अंदर ये चीजें बटी हुई हैं। अल्लाह ताला ने खाकसार को बताया था अल्लाह तो प्यार ही प्यार है। जब अल्लाह ताला प्यार ही प्यार है तो ये नफरत तो इंसान ने डाली हुई है ना। तो यही अगर हम सब आपस में प्यार ही प्यार आपस में बांटे, तो फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर आप मानते हैं तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो प्यार ही प्यार बांटा है, कोई तो किसी को तकलीफ नहीं दी। तो हम इंसान मानने वाले हैं और हम तकलीफ दें अल्लाह ताला के का खौफ ही ना हो और ऐसे ऐसे काम कर दें कि जानवर भी ना ऐसा करता हो, तो फिर सोचना पड़ेगा ना क्या सही है क्या गलत है। अल्लाह ने अकल दी है, मरने के बाद हिसाब नहीं देना। गौर करो इन बातों पे। खुदा हाफिज। मोहतरम रियाज चीमा साहब,
میں نے آپ سے سوال یہ کیا تھا کہ پریزنٹ احمدیز جماعت نظام ہم کیوں جوائن کریں؟ آپ لوگوں کا کام ہی ماشاءاللہ تبلیغ کا ہے. آپ لوگ مینلی چندہ ڈونیشن جو لیتے ہیں بیسیکلی یہ کہہ کے لیتے ہیں کہ آپ کو اشاعت دین کرنی ہے سر. تو اگر میرے چند سوالات ہیں، میں نے نہ تو مذہب اسلام کے ریگارڈنگ آپ سے سوالات کیے، نہ مسیح موعود علیہ السلام کے ریگارڈنگ کیے سر، وہاں تک مجھے کوئی آبجیکشن نہیں. سوال یہ ہے کہ میں احمدی جماعت جو آج کل ہے اس کو کیوں جوائن کروں. رہی بات آپ کی، آپ کے دادا جی نے خواب دیکھا تھا، آپ نے بھی دیکھے. لگ بھگ 4 سال ہو گئے ہیں مجھے احمدیز سے کانٹیکٹ میں رہتے ہوئے. دن رات ان کا نام سنا جاتا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا. کافی لوگوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ دعا کر کے کریں، آپ کو خواب میں ضرور دکھائی دیں گے. آپ یقین کریں مجھے الحمدللہ سچی خوابیں بھی آتی ہیں، طرح طرح کی خوابیں آتی ہیں، اور مجھے گائیڈنس مل جاتی ہے آگے کی زندگی کے لیے یا فیوچر کا تھوڑا بہت اندازہ ہو جاتا ہے. اور جو بھی مجھے خواب نظر آتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ میننگ لیے ہوئے ہوتے ہیں. بٹ یہ بھی ایک طرف سچائی ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کبھی بھی مجھے خواب میں نہیں آئے. بہرحال میں پھر دعوت دیتا ہوں آپ کو سر کہ گروپ میں تشریف لائیں، میرے سے 1 to 1 کا ٹائم رکھیں اور سوالات کریں. اب تو مجھے اور بھی سوالات ہو گئے ہیں اور بھی تجسس ہو گیا ہے جانکاری لینے کا، تو مجھے خوشی ہوگی کہ اگر آپ ٹائم پرووائڈ کریں گے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم، جب انسان کو پیدا ہی اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے کیا ہے تو عبادت اس طرح سے جس طرح سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، راستہ وہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، جس راستے کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے. ہم اپنی نظر میں سارے ٹھیک ہو سکتے ہیں، ہندو بھی خود کو ٹھیک کہتے ہیں، مگر دیکھنا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نظر میں کیا ہے. مالک اللہ ہے. تو اگر آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہ جو آپ خوابیں آتی ہیں، خوابیں فرعون کو بھی خواب آئی تھی، آ جاتی ہیں خوابوں کا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ سچائی پہ ہونا، یہ ایک ابتدا ہے. اگر آپ مزید دعا شروع کریں گے تو اللہ تعالیٰ سے پوچھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو خود بتا دے گا کون سچا ہے. چونکہ میں نے اب اللہ تعالیٰ سے پوچھ کر حضرت مسیح علیہ السلام کو مانا ہے، اللہ تعالیٰ نے 2 بار بتا دیے جو باتیں یہ سچی ہے. تو جو نام میرے پاس ہیں وہ ایسے ہیں کہ جھوٹوں پہ نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے، تو وہ اردو میں بھی ہیں، عربی میں بھی ہیں، سرائکی میں بھی ہے، ڈوچ میں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ جو دعا کرتا ہوں، کل پرسوں ایک چیز بات پوری ہوئی، وہ بہت عرصہ پہلے 2-3 مہینے پہلے بتائی ہوئی تھی، وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو وہ بات پوری ہوئی ہے اور سمجھ آئی. اللہ نے ہی سمجھایا کہ وہ جو بتایا گیا تو یہ ہے. تو بہت ہی بہترین وہ میرے لیے فائدہ مند چیز ہوئی. تو اس لیے اللہ تعالیٰ دعا کریں، اللہ سے پوچھیں، جب اللہ تعالیٰ بتا دے گا تو فیصلہ اللہ کا چلے گا، ہمارا نہیں. جی محترم ریاض سیما صاحب، آپ نے جواب دیا، اس کے لیے شکریہ. مطلب اس میں باقاعدگی کے ساتھ ہم ایسی معلومات کسی سے نہیں لے سکتے کہ احمدی جماعت کا جو نظام ہے اس کو جوائن کریں کیوں، ہمیں انڈیویجولی طور پہ کیا فائدہ ہے، اگر ہم جماعت کے ممبر نہیں ہیں تو ہماری زندگی میں کیا فرق ہے، اور اگر بن جاتے ہیں تو ہماری زندگی میں کیا فرق ہے. اس مسئلے پہ آپ نہیں بات چیت کر سکتے اور شاید کوئی نہیں کر سکتا، میں یہ سمجھ لوں محترم ٹائم کی کمی ہے، اب بس تھوڑا سا ٹائم ہے، میں نے پھر کام پہ جانا ہے، اس وجہ سے جتنا پیغام دے رہا ہوں آپ نے پھر آڈیو پہ غور ہی نہیں کیا نا. اصل زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے. اگر وہاں جہاں پہ ہیں وہاں پہ ملتی ہے تو ٹھیک ہے، وہیں پہ رہیں. اگر نہیں تو آج تم جب ایک بندہ گواہی دے رہا ہے، اگر جھوٹ بولے گا تو قرآن مجید کی آیت ہے نا، اللہ تعالیٰ نے بتایا ہوا اگر کوئی میری طرف غلط بات منسوخ کرے گا میں اسے رگے جہاں سے پکڑ لوں گا. تو یہ بھی تو بات کو سوچیں نا، اللہ تعالیٰ پکڑ لیتا ہے. تو میں تو 1997 سے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے ناموں فضلوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا آج تک ہے. تو اس لیے سمجھانے کے لیے اصل میں یہ جو جماعت ہے یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہوا ہے، امام مہدی آئے گا، ٹھیک ہے، وہ نبی اللہ ہوگا، نبی اللہ ہوگا، نبی اللہ ہوگا. اس کی نشانیاں بتائیں، وہ نشانیاں بھی پوری ہو چکی ہیں. پھر آگے اس کا سلسلہ خلافت چلنا تھا، وہ بھی قائم ہو چکا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ہم اپنی نظر میں ٹھیک ہیں، سیدھے راستے پر ہیں کہ اللہ کی نظر میں. اب جب بتا دیا ہے، اتنی بڑی بات کوئی بھی نہیں آپ کو بتائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ سیدھا راستہ یہ صرف جماعت احمدیہ ہی ہے.
مزید آپ کو تحقیق کرنی ہے تو پڑھیں، کتابیں پڑھیں، اگر کتابوں میں سے کوئی آپ کو ایسی بات لگتی ہے جو غیر اسلامی ہے تو پھر نہ مانیں، ہمیں بھی بتائیں کیا غیر اسلامی لکھا ہوا ہے۔ اسلامی اصول کی فلسفی پڑھیں، آپ کو امید ہے کہ کافی سمجھ آئے گی کہ انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے۔ خدا حافظ۔ محترم ریاض چیمہ صاحب، آپ نے سب کچھ بتایا۔ میں نے تو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے ریگارڈنگ کوئی سوال کیا ہی نہیں تھا۔ میں نے پوچھا تھا کہ پریزنٹ احمدیز جماعت نظام کو کیوں جوائن کیا جائے، اور اگر ہم نہیں جوائن کرتے تو ہماری زندگیوں میں کیا فرق ہے۔ آپ نے ڈائریکٹ اس کا جواب کوئی بھی نہیں دیا۔ بہرحال شکریہ، جزاک اللہ سر، خوش رہیں، آباد رہیں۔